جس نے کچے کا علاقہ نہیں دیکھا تو یہ ویڈیو اس کے لیے ہے، آؤ کچے کا علاقہ دکھاتا ہوں۔ السلام علیکم دوستو، آج میں اور میرا دوست جا رہے ہیں کچے کے علاقے میں شاہد خان لنڈ بلوں سے ملنے کے لیے۔ آج کا ولوگ ہے کچے کا علاقے کی سیر۔ تو فائنلی 2-3 گھنٹوں کے سفر کے بعد میں پہنچ گیا کچے کے علاقے میں۔ ہم نے موٹر سائیکل کھڑا کیا اور چاروں طرف کیمرہ گھمایا تو دیکھا دور دور تک کوئی ہمیں گھر نہیں نظر آ رہا، اور گرمی بھی بہت زیادہ تھی، اور گرمی کی وجہ سے مجھے پیاس بھی بہت زیادہ لگی۔ تو ہم چلے ہیں ایک ڈیرے پہ، ہمیں یہاں پہ پتہ چلا ہے کہ یہاں پر ایک ڈیرا بھی ہے، تو ہم جا رہے ہیں اس ڈیرے پہ۔ اگر ہمیں پانی مل جاتا ہے یا مطلب کہ کچھ دیر آرام کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں وہاں کوئی رہتا بھی ہے یا مطلب کوئی نہیں۔ تو فائنلی ہم پہنچ چکے ہیں اس ڈیرے پہ، یہاں سے ہم پانی شانی پیتے ہیں اور پھر آگے چلتے ہیں۔ مجھے تو یہ علاقہ کچے کا نہیں، یہ تو پکے ڈاکوؤں کا لگتا ہے، یہ دیکھو کتنے پتھر ہیں۔ تو پھر ہم نے آپس میں مشورہ کیا کہ اب ہمیں یہاں رہنا ٹھیک نہیں ہے، گرمی بھی بہت زیادہ، بھوک بھی لگ رہی تھی، لیکن پھر ہم نے واپس آنے کا سوچا۔ فائنلی کچے کے علاقے کی سیر کے بعد میں پہنچ گیا اپنے گاؤں، اور یہ میرے گاؤں کا آخری نظارہ دیکھو۔